बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे गुस्ल करने का मुकम्मल और आसान तरीका। सबसे पहले हम बात करेंगे गुस्ल के फराइज, गुस्ल की सुन्नतें और गुस्ल के मकरूहात के बारे में। तो आइए जानते हैं। गुस्ल में कुल 3 फर्ज हैं। अगर एक भी छूट जाए तो गुस्ल नहीं होता। नंबर 1, मुंह भरकर कुल्ली करना। नंबर 2, नाक की नरम हड्डी तक पानी पहुंचाना। नंबर 3, पूरे बदन पर इस तरह पानी बहाना कि बाल बराबर जगह भी खुश्क ना रहे। गुस्ल में 7 सुन्नतें हैं। सुन्नत छोड़ने से गुस्ल तो हो जाएगा मगर सवाब में कमी आ जाएगी। नंबर 1, तहारत हासिल करने की नीयत से गुस्ल करना। नंबर 2, गुस्ल करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना। नंबर 3, दोनों हाथ गिटों तक धोना। नंबर 4, जाहिरी नापाकी दूर करना और इस्तंजा करना। नंबर 5, गुस्ल करने से पहले वुजू करना। नंबर 6, 3 मरतबा पूरे बदन पर पानी डालना। नंबर 7, बदन को मलना। गुस्ल में 3 चीजें मकरूह हैं जिनसे हत्तल अमकान बचना चाहिए। नंबर 1, पानी बहुत ज्यादा इस्तेमाल करना। नंबर 2, इतना कम पानी लेना कि अच्छी तरह गुस्ल ना हो सके। नंबर 3, दुराने गुस्ल बरहिना हालत में किसी से बातचीत करना या किबला की जानिब रुख करना। मेरी प्यारी माओ और मेरी प्यारी बहनों, जब इंसान हालत जनाबत में होता है तो बगैर कुल्ली के जिक्र इलाही करना मकरूह होता है। बेहतर है कि सबसे पहले कुल्ली कर ली जाए। चुनाचा जब आप बाथरूम में दाखिल हों तो पहले कुल्ली कर लें और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर पहले बाथरूम में दाखिल होते हुए उल्टा कदम रखें। गुस्ल खाने में दाखिल होने के बाद आपने कोई कलाम नहीं करना है। बाज लोग ये समझते हैं कि गुस्ल का ताल्लुक कलमा पाक पढ़ने से है। पहला कलमा पढ़ेंगे तो पाक होंगे वरना नहीं होंगे। ये बिल्कुल जहालत पर मुश्तमिल ख्याल है। बाथरूम में जाने के बाद अगर कपड़े पहने हुए हैं तब भी जिक्र इलाही ममनून है क्योंकि ये मकाम मुनासिब नहीं है। और कपड़े उतारे हुए हैं तो 2 शर्तें हो गई। एक तो मकाम गैर मुनासिब है जिक्र इलाही के लिए और दूसरा सतर खुले होने की हालत में कलाम बिला जरूरत करना मकरूह है। तो वॉशरूम में दाखिल होने के बाद फिर कोई जिक्र नहीं करेंगे। कपड़े उतारने के बाद आपको बताया था कि एहतियात करेंगे कि काबतुल्लाह की तरफ रुख ना हो, ना पीठ हो। यही मसला अफजल है। पीठ करना या रुख करना ये मकरूह होता है। इसलिए गुस्ल करते वक्त ऐसे रुख खड़े हों और बैठें कि ना आपकी पुश्त काबतुल्लाह की जानब हो, ना आपका रुख काबतुल्लाह की जानब हो। अदब और एहतराम इसी में है। काबतुल्लाह की तरफ पीठ करना मुस्तहिब अफजल है, ये मकरूह होता है। इसलिए ऐसे रुख खड़े हों कि ना आपकी पुश्त काबतुल्लाह की जानिब हो, ना आपका रुख काबतुल्लाह की जानब हो। अदब और एहतराम इसी में है। इसके बाद नियत करेंगे। नियत कैसे करेंगे? नियत दिल के पुख्ता इरादे को कहते हैं। आप जुबान से कुछ भी नहीं कहेंगे, बस दिल में इरादा कर लें कि मैं अल्लाह तबारक व तआला की रजा के खातिर गुस्ल कर रही हूँ, या जनाबत को दूर करने के लिए गुस्ल, या नमाज के काबिल होने के लिए गुस्ल कर रही हूँ। दिल में आप ये नियत करेंगे तो ये नियत हो जाएगी। इसका फायदा ये होगा कि अब आपका नहाना इबादत में शुमार होगा और आपको सवाब मिलेगा। अगर कोई मेरी बहन बगैर नियत के गुस्ल कर ले तो भी तहारत हासिल हो जाएगी, क्योंकि पानी अल्लाह ताला ने बनाया ही ऐसा है कि हम नियत करें ना करें वो हमारी निजासत को बहा कर ले जाएगा, चाहे हकीकी निजासत हो चाहे हुक्मी निजासत हो। तो लिहाजा अगर कोई बगैर नियत के गुस्ल करेगा तो गुस्ल फिर भी हो जाएगा, जनाबत फिर भी दूर हो जाएगी, लेकिन इससे सवाब नहीं मिलेगा। तो गुस्ल में सवाब के लिए नियत करना जरूरी है। इसके बाद अपने दोनों हाथों को गिटों तक धोएंगे। इसके बाद
اگر جسم پر کوئی نجاست وغیرہ لگی ہو تو اس کو دور کریں گے اور استنجے کی جگہ کو دھوئیں گے۔ اس کے بعد نماز کی طرح کا مکمل وضو کر لیں گے اور اس وضو کرنے کے اندر غسل کے پہلے 2 فرائض بھی پورے ہو جائیں گے، ایک کلی کرنا اور دوسرا ناک میں پانی چڑھانا۔ یہاں پر میں ایک بات آپ کو بتا دوں کہ کلی کرنے میں غرغرہ بھی ہوگا اور ناک میں پانی جب آپ چڑھائیں گے تو خالی ٹچ نہیں کرنا بلکہ نرم ہڈی جہاں تک ہوتی ہے وہاں تک پانی کو سونگھ کر اوپر نتنوں تک چڑھانا فرض ہے اور سونگھ کر تھوڑا سا اوپر چڑھانا یہ سنت کریمہ ہے۔ اس کے بعد پورے بدن پر ایک بار تیل کی طرح پانی کو مل لیں، پھر سیدھی جانب 3 بار پانی بہائیں، پھر الٹی جانب 3 بار پانی بہائیں۔ اس کے بعد اپنے سر اور بقیہ دھڑ پر 3 بار پانی بہائیں تو آپ کا غسل مکمل ہو گیا۔ اور پانی بہاتے ہوئے جسم کو ملتے جانا یہ بھی سنت کریمہ ہوتا ہے۔ تو یہ ہے سنت کے مطابق غسل۔ اگر کوئی اس کا لحاظ نہ کرے، مثال کے طور پر شاور کھولا اور بس پانی ڈالتے جا رہے ہیں، پورے بدن پر اچھی طرح پانی بہا لیا تو تب بھی غسل ہو جائے گا، لیکن اس ترتیب سے اگر غسل کریں گے تو انشاءاللہ سنت کا ثواب بھی ملے گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر ادا اپنے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کو پوشیدہ رکھے ہوئے ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کچھ طریقہ الہام فرمایا، طریقہ سکھایا، وہ سب سے بہترین طریقہ ہے۔ تو اگر اس ترتیب کو ملحوظ رکھ سکیں تو بہت ہی بہتر ہے کہ اس ترتیب سے آپ غسل فرمائیں۔ میری پیاری ماؤں اور میری پیاری بہنوں، یہاں پر میں آپ کو غسل کا طریقہ دوبارہ ڈیٹیل سے بتا دیتی ہوں۔ میرا مقصد ویڈیو کو لمبا کرنا نہیں اور نہ ہی آپ کو بور کرنا ہے، بلکہ میرا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ سے کوئی بھی غسل کا اہم پوائنٹ مس نہ ہو جائے۔ تو پلیز دھیان سے آپ سنیے۔ میری پیاری ماؤں اور میری پیاری بہنوں، غسل کرنے کا مسنون طریقہ یہی ہے کہ پہلے دونوں ہاتھ پونچھوں تک 3 مرتبہ دھوئیے، پھر بدن پر کسی جگہ منی یا کوئی ناپاکی لگی ہوئی ہو تو اس کو 3 مرتبہ پاک کریے، پھر استنجا کیجیے، خواہ ضرورت ہو یا نہ ہو۔ اس کے بعد مسنون طریقے پر وضو کیجیے۔ اگر نہانے کا پانی قدموں میں جمع ہو رہا ہے تو پیروں کو نہ دھوئیے، یہاں سے علیحدہ ہونے کے بعد دھوئیے، ورنہ اسی وقت دھو ڈالنا جائز ہے۔ اب پانی سب سے پہلے سر پر ڈالیے، پھر دائیں کندھے پر، پھر بائیں کندھے پر۔ اتنا پانی ڈالیے کہ سر سے پاؤں تک پہنچ جائے۔ بدن کو ہاتھوں سے ملیے، یہ ایک دفعہ ہوا، پھر دوبارہ اسی طرح پانی ڈالیے، پہلے سر پر، پھر دائیں کندھے پر، پھر بائیں کندھے پر، اور جہاں بدن سوکھا رہنے کا اندیشہ ہو وہاں ہاتھ سے مل کر پانی بہانے کی کوشش کیجیے۔ پھر اسی طرح تیسری بار پانی سر سے پیر تک بہائیے۔ ٹھیک ہے، آپ کو سمجھ آ رہی ہے نا؟ غسل کے بعد بدن کو کپڑے سے پونچھنا بھی ثابت ہے اور نہ پونچھنا بھی، لہٰذا دونوں میں سے جو بھی صورت آپ اختیار کریں سنت ہونے کی نیت کر لیا کیجیے۔ اسی غسل سے آپ نماز ادا کر سکتی ہیں، نیا وضو کرنے کی ضرورت نہیں، خواہ ننگے ہو کر ہی غسل کیا ہو۔ تو میری پیاری ماؤں اور بہنوں، غسل میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے۔ جیسے ہی غسل کی ضرورت پیش آئے بہتر یہی ہے کہ فوراً غسل کر لیا جائے۔ دوسری بات یہ کہ علماء کرام بیان فرماتے ہیں کہ اگر ایک نماز کے بعد غسل جنابت واجب ہوا تو اگلی نماز کے وقت سے پہلے پہلے اس غسل کو ادا کر لینا ضروری ہے، تاکہ ایسا نہ ہو کہ غسل کی غفلت کی وجہ سے اگلی نماز قضا ہو جائے۔ اس لیے شرعی طور پر لازم ہے کہ اگلی نماز سے قبل غسل جنابت مکمل کر لیا جائے۔ یہاں پر میں ایک اور اہم مسئلے کی وضاحت کر دوں کہ بعض خواتین ناخنوں پر نیل پالش لگا لیتی ہیں اور اسی حالت میں غسل کر لیتی ہیں، حالانکہ اس طرح غسل درست نہیں ہوتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نیل پالش ناخنوں پر ایک تہ بنا دیتی ہے
جس کی وجہ سے پانی ناخن تک نہیں پہنچ پاتا، اور غسل میں پورے جسم تک پانی پہنچانا ضروری ہوتا ہے۔ اس لیے اگر ناخنوں پر نیل پالش لگی ہو تو پہلے اسے مکمل طور پر صاف کرنا ضروری ہے، اس کے بعد ہی غسل کریں تاکہ غسل صحیح اور مکمل ہو سکے۔ آخر میں امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور اس سے آپ کو غسل کا درست اور آسان طریقہ سیکھنے میں مدد ملے گی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے ضرور لائک کریں اور اپنے دوستوں اور گھر والوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو اسی طرح کی مزید اسلامی اور معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت و عافیت عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔